السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے دینی بھائیوں اور دوستوں, آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک پہلا پیغام یوٹیوب چینل. آپ سے ایک درخواست ہے کہ ہمارے چینل پہ پہلی بار آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور لال بٹن کو پریس کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دینی بھائیوں اور دوستوں, اللہ کے فضل اور رحم اور کرم سے عالم دینی اجتماع کرناٹکا کے باگل کوٹ کے کلگیری میں شروع ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو قبول فرمائے, سارے عالم کی مغفرت عطا فرمائے اور دین کی فخر دلوں میں ڈال دے. حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کسی نے عرض کیا کہ کیا اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکلنے والوں کے فضائل آپ گن سکتے ہیں؟ تو تب جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ میں سارے سمندروں کے پانی کے خطروں کو گن سکتا ہوں, بارش کے خطروں کو بھی گن سکتا ہوں, سارے درختوں کے پتوں کو گن سکتا ہوں, ریت کے ذروں کو گن سکتا ہوں, لیکن اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکلنے والوں کے فضائل اجر و ثواب کو نہیں گن سکتا. تو ایک حدیث میں ہے, دو آنکھوں پر جہنم کی آگ حرام ہے کہ ایک وہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اسلام کی خاطر جاگی ہوگی, اور دوسری وہ آنکھ ہے جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے روئی ہوگی, اس پر جہنم کی آگ حرام ہے. بس اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے والے بنا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.